میں محروم اور میرا قلم میری تحریر آپ بیتی نہیں ہے، آپ پر بیتی کہانی ہے۔ میرے الفاظ ان لوگوں کی زباں ہیں، سماج کے ان کرداروں کی زباں ہیں جو بولنا نہیں جانتے، جنہیں دبا دیا جاتا ہے، کچل دیا جاتا ہے، اور وہ دبے کچلے الفاظ میری قلم سے ظاہر ہوتے ہیں اور آپ کے سامنے آ کھڑا ہوتے ہیں اور آپ سے سوال کرتے ہیں۔ انہی میں سے میری ایک نظم حقیقت بھی فسانہ بھی۔ مجھے دودھ تو اس نے ہی پلایا ہے، مجھے دودھ تو اس نے ہی پلایا ہے، مگر سینے سے کبھی نہیں لگایا ہے۔ ہاں مگر بھیا کو جگر کا ٹکڑا کہتی ہے وہ، ہاں مگر بھیا کو جگر کا ٹکڑا کہتی ہے وہ، صبر کا کہہ کر بھوکا رکھتی ہے مجھے، مگر بھیا کو تو اپنا بھی کھانا کھلاتی ہے وہ۔ بدبخت تو میں ہوں، بدبخت تو میں ہوں کہ میں ہی بوجھ بن گئی، میں بھی اسی کا ہی حصہ ہوں، میں بھی اسی کا ہی حصہ ہوں، لیکن مجھے تو پرایا دھن کہتی ہے وہ۔ میرے نصیب میں محرومیاں لکھ کر، میرے نصیب میں محرومیاں لکھ کر شوہر کی خوش قسمتی بتاتی ہے مجھے وہ۔ میں تو آج بھی اسے ماں کہتی ہوں، میں تو آج بھی اسے ماں کہتی ہوں، لیکن وہ تو مجھے آج بھی کمینی کہتی ہے۔ کیا وہ بری تھی؟ کیا وہ بری تھی؟ نہیں، وہ تو ماں تھی۔ ظلم زمانے نے کیا اور مجرم وہ کہلائی، ظلم زمانے نے کیا اور مجرم وہ کہلائی۔ وقت گزرتا گیا، وقت گزرتا گیا، خواہشات امڑتے گئے، جب دنیا دیکھنا چاہا تو تحفظ کی زنجیر جکڑ دی، جب بولنا چاہا تو آنکھیں دکھا دیں، جب بولنا چاہا تو آنکھیں دکھا دیں، خاموش ہوئی تو بزدل کہہ دیا، اور زباں کھولی تو بد زباں کہہ دیا۔ پڑھنا چاہا تو پیاس تھما دیے، تعلیم کی مانگ کی تو کفگیر پکڑا دیے، تعلیم کی مانگ کی تو کفگیر پکڑا دیے۔ احتجاج کیا، احتجاج کیا تو قبول ہے کہ مہر لگا دیے۔ شادی کا کہہ کر مہر کے نام پر بیچ دیا، شادی کا کہہ کر مہر کے نام پر بیچ دیا۔ شریک حیات کا نام دے کر شریک کیا، شریک حیات کا نام دے کر شریک کیا اور حیات ہی چھین لی، لیکن اب تو مرنے کی عادت ہو چکی تھی۔ مگر اس دفعہ کچھ الگ ہوا، مگر اس دفعہ کچھ الگ ہوا، اور میرے مردار جسم میں ایک ننھی سی جان نے پنپنا شروع کیا۔ میں سانس لینے لگی تھی، میں سانس لینے لگی تھی، مگر یہ زندگی محض 9 مہینے کی مہمان تھی، مگر یہ زندگی محض 9 مہینے کی مہمان تھی۔ پھر یہ راز افشا ہوا کہ مردار جسم نے تو اپنی ہی ذات کو جنم دیا ہے، پھر یہ راز افشا ہوا کہ مردار جسم نے تو اپنی ہی ذات کو جنم دیا ہے۔ اس نوزائیدہ لاش کا نام گل رکھا، اس نوزائیدہ لاش کا نام گل رکھا اور پھر کشا بھی کر دیا۔ کہانیاں پھر دہرائی جانے لگیں، گل کو سونگھا گیا، توڑا گیا اور پھر مسلا گیا۔ کہانیاں پھر دہرائی جانے لگیں، گل کو سونگھا گیا، توڑا گیا اور پھر مسلا گیا۔ یہ سلسلہ چلتا بھی گیا اور مجھے چھٹلایا بھی گیا، یہ سلسلہ چلتا بھی گیا اور مجھے چھٹلایا بھی گیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ سب تو پرانی باتیں ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ یہ سب تو پرانی باتیں ہیں، میں تو پرواز کرنے لگی ہوں، میں تو پرواز کرنے لگی ہوں، میں برابر ہونے لگی ہوں، بلکہ اب تو میں خود سر بھی ہونے لگی ہوں۔ چلو میں نے بھی سوچا مان ہی لیتے ہیں، چلو میں نے بھی سوچا مان ہی لیتے ہیں، لیکن میرے سامنے میرے ذات کی ایک بھیڑ نمودار ہوئی، جو رو رہی ہیں، جو رو رہی ہیں، چلا رہی ہیں، درد سے کرا رہی ہیں۔ کچھ چہروں کے نام سے واقف ہوں،
کچھ چہروں کے نام سے واقف ہوں، نربھیا، زینب، آصفہ۔ کچھ چہروں کو پہچان نہ سکی، کچھ چہروں کو پہچان نہ سکی، تیزاب جو ڈلے تھے ان چہروں پر۔ وہ لباس جو ہوس کے نشے میں پھاڑ ڈالے گئے، وہ لباس جو ہوس کے نشے میں پھاڑ ڈالے گئے، وہ زخمی جسم عزت کی بھیک مانگ رہی ہیں مجھ سے، وہ زخمی جسم عزت کی بھیک مانگ رہی ہیں مجھ سے۔ آگے بڑھی تو جلی کٹی عورتوں کا قطار ہے، آگے بڑھی تو جلی کٹی عورتوں کا قطار ہے، جو جہیز کے نام پر تشدد کا شکار ہوئی۔ پھر میری کلائی کو ایک ماں نے جکڑا، پھر میری کلائی کو ایک ماں نے جکڑا، جسے زمانے نے کھوکھلا کر ڈالا ہے۔ پھر ان عورتوں کی چیخ سنائی دی، پھر ان عورتوں کی چیخ سنائی دی جو پیٹ کی بھوک مٹانے کے لیے ہر روز کسی کی نفس کا خوراک بن رہی ہے۔ ایک طرف یہ اور ایک طرف دنیا، ایک طرف یہ اور ایک طرف دنیا، زمانہ اسے فسانہ کہتی ہے، زمانہ اسے فسانہ کہتی ہے اور محروم اسے زندگانی۔ محسوس کرو تو ہے یہ حقیقت، محسوس کرو تو ہے یہ حقیقت، سوچ لو تو فسانہ۔ محسوس کرو تو ہے یہ حقیقت، سوچ لو تو یہ فسانہ۔ ہے یہ حقیقت بھی، ہے یہ فسانہ بھی، ہے یہ حقیقت بھی، ہے یہ فسانہ بھی۔